بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج رات سے اتوار 23 جون اور آنے والے مزید 8 سے 10 روز کے دوران جون کے بقیہ دنوں میں اور جولائی کے پہلے ہفتے میں ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا اور کون کون سے علاقوں میں گرج چمک تیز ہوا اور آندھیوں کے ساتھ مزید موسلادھار بارشوں کے امکانات ہیں، بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں، بہت شکریہ۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بھی کراچی سمیت ملک کے مختلف علاقوں میں کہیں کہیں گرج چمک اور آندھی کے ساتھ مزید بارش ریکارڈ ہوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران آج رات سے اتوار 23 جون کے روز بھی کشمیر کے بلتستان، پشاور سمیت صوبہ خیبر پختونخوا کے کچھ اضلاع میں، جبکہ خوزدار، ڈیرہ بگٹی، سبی، کوہلو، ذوب، بارکھان، بیلا، واران سمیت شمال مشرقی اور وسطی بلوچستان کے چند ایک علاقوں میں بھی، اور خاص طور پر کراچی، حیدرآباد، بدین، ٹھٹھہ، تھرپارکر، میرپور خاص، نواب شاہ، ٹنڈو آدم، ٹنڈو جام، ڈگری، ماتلی، مٹھی، اسلام کوٹ، عمرکوٹ، جام شورو، دادو سمیت صوبہ سندھ کے مختلف جنوب مغربی اضلاع میں، اور ملتان، ڈی جی خان، بہاولپور، میاں والی، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹھوار، فیصل آباد اور سرگودا ڈویژن سمیت صوبہ پنجاب کے کچھ علاقوں میں بھی گرج چمک، آندھی اور مزید بارش کا امکان موجود۔ تاہم کسان شہری نوٹ فرما لیں کہ بارشوں کا موجودہ سلسلہ محدود ہوتے ہوئے آج سے لے کر کل کے دوران بارشوں کا زیادہ فوکس ملک کے شمالی پہاڑی علاقوں، صوبہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے چند ایک علاقوں کے ساتھ ساتھ خاص طور پر صوبہ سندھ کے مختلف علاقوں پر طوفانی بارشوں کا فوکس زیادہ ہوگا۔ تاہم پنجاب سمیت ملک کے دیگر زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک اور گرمی کی شدت میں بھی کچھ حد تک کمی رہے گی۔ مونسون بارشوں کے حوالے سے بات کی جائے تو 23 تا 26 جون ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک اور حبس کی شدت میں اضافہ ہوگا۔ تاہم اسی دوران صوبہ سندھ کے جنوب مشرقی علاقوں اور لاہور سمیت پاکستان کی مشرقی پٹی پر کچھ پری مونسون ایکٹیویٹی بھی ہو سکتی ہے، جبکہ بڑی خوشخبری کے 27، 28، 29، 30 جون سے لے کر خصوصاً جولائی کے پہلے ہفتے کے دوران ہی لگاتار طوفانی مونسون بارشوں کے سلسلے ملک کے بیشتر علاقوں میں دور دور تک پھیل جانے کا امکان۔ ویدر لورز، اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کامنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔